السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں حافظ احسان الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں دعا سیریز. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پر قرض آ گیا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی رضی اللہ عنہ، کیا میں آپ کو ایسے کلمات نہ سکھلا دوں کہ اگر آپ پر سبیر پہاڑ جتنا بھی قرض آ گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس قرض کو آپ کی طرف سے ادا کر دیں گے. وہ کلمات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو سکھلائے وہ کیا ہیں؟ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عن من سواک، جس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ اللہ مجھے حلال عطا فرما اور مجھے حرام سے بچا لے، اور مجھے اپنے فضل کے ساتھ اپنا فقیر بنا، مجھے لوگوں کے سامنے دوسروں کے سامنے فقیر نہ بنا. انا مسلم هل تعرفون المسلم انا نور